ہم لوگ ہندوستان کے باشندے ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ جو ادھر تھے انہوں نے کرائی, کچھ کہتے ہیں کہ انگریزوں نے کرائی. ہم کبھی یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ ہم اس حرکت میں برابر کے شریک تھے. پورو اپراشٹرپتی حامد انصاری نے دیش کے بٹوارے کے لیے صرف پاکستان ہی نہیں بھارت کو بھی برابر کا ذمہ دار بتا دیا. اس ایتہاسک وواد پر جیسے ہی حامد انصاری کی زبان سے بات نکلی, بی جے پی پروکتاؤں نے اپنے ترکش ٹٹولنے شروع کر دیے. دیکھیے, پارٹیشن کے لیے محمد علی جناح ذمہ دار ہیں. ٹو نیشن تھیوری ان کی اس ملک کو بانٹنے میں ذمہ دار رہی ہے. اب محمد علی جناح کو کی غلطیوں کے اوپر حامد انصاری صاحب کا کہہ دینا کہ پاکستانی ذمہ دار نہیں ہے, یہ درباگپورن ہے. اس طرح کی بھاشا بولنے کی ضرورت نہیں. حامد انصاری ایک کتاب کے ویموچن سماروہ میں بول رہے تھے. اب کتاب کے ویموچن سماروہ میں حامد انصاری کے منہ سے نکلی ایک ایک بات کا مطلب نکالنے میں بی جے پی کے سورما لگے ہوئے ہیں. بہت بڑا وشے یہ بھی اٹھتا ہے کہ کل بھارت کے بھوتپورو وائس پریسیڈنٹ حامد انصاری صاحب نے سردار پٹیل کو پارٹیشن کے لیے ذمہ دار ٹھہرایا تھا, مگر آج پردھان منتری شری نریندر مودی جی نے سردار پٹیل کے لیے جیسے شبدوں کا پریوگ کیا ہے, اس سے پرتیک بھارت ورشی کا ہردے چوڑا ہو گیا ہے, سینہ چوڑا ہو گیا ہے. دیش کے بٹوارے کی وجہوں کو لے کر کئی رائے ہیں. اتہاسکار اسے اپنے اپنے چشمے سے دیکھتے ہیں, سب کی اپنی اپنی دلیلیں ہیں, لیکن بٹوارے پر حامد انصاری کے ویوادت بیان سے کانگریس کی مشکلیں بڑھ گئی ہیں. آج تک بیرو. اگر آپ کو ہمارا یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو بھارت تک کو سبسکرائب کیجیے, ہمارے ویڈیوز کو لائک کیجیے.